خوشا وہ دن حرم پاک کی فضا میں تھا خوشا وہ دن حرم پاک کی فضا میں تھا زبان خاموش کیا بات مہر جا متھا خوشا حرم پاک دلا خدا سے عرض و گزارش کی کہا نتھا خوشا دارے کرم پہ سزا دے رہا تھا عاشقوں سے دارے کرم پہ سزا دے رہا جم پکڑے تھے میں گدا جم پکڑے
جہاں عرض و زمان جیسے میرے سوال بھی شامل